अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, पिछले काफ़ी दिनों से आपने चूँकि देखा है कि एक पूंछ में ऑपरेशन भी हो रहा है, और ये ऑपरेशन चूँकि अवामी जो जिद्दोजहद थी, जो लोगों ने अपने हुकूक के लिए लोग निकले, बिजली पे बेजा जो टैक्सेस थे उनके लिए निकले लोग। उसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि 15वीं आइन में जो एक्ट 74 था, उसमें 15वीं आइनी तरमीम की जा रही थी। 15वीं आइनी तरमीम का जो मुजव्वज़ा मसवदा है, वो इस वक्त चूँकि ज़ेर बहस है, उस मसवदे में बहस हो रही है कि मसवदा क्या है और इसमें तजावीज़ क्या होनी चाहिए, और ये इस पे बहस भी हो रही है, और इसको अभी मंजूर तो नहीं किया गया, लेकिन इसमें हुकूमत पाकिस्तान ने आज़ाद कश्मीर हुकूमत को ये मसवदा भेज दिया है कि इस मसवदे को आप पढ़ें, और उसके बाद इस पर आपने चूँकि साइन करने हैं हर सूरत में। जो कमेटी बनी थी आज़ाद कश्मीर से, उसमें वज़ीर जो ज़राअत थे मीर अकबर साहब थे, वज़ीर तालीम दीवान चुगताई साहब थे, वज़ीर ख़ज़ाना अब्दुल माजिद साहब थे, वज़ीर तामीरात आमा अज़हर सादक, वज़ीर कानून फ़हीम रब्बानी और सेक्रेटरी हुकूमत अरशाद कुरैशी और यासर सुल्तान। ये सारे लोग इस कमेटी का भी बाकायदा हिस्सा थे, जिसमें तजावीज़ ज़ेर बहस आई और जो अपना तजवीज़ करदा मसवदा जो तैयार किया गया, ये सारे लोग उसमें मौजूद थे। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात थी कि इसमें होना क्या है, जो तब्दीली हो रही है वो क्या हो रही है। जो तब्दीली हो रही है वो इसमें उसमें चूँकि ज़ारा जो रियासत है, जो लफ्ज़ रियासत है, उसको कहा जा रहा है कि ये ख़त्म होना चाहिए। जो मसवदा है उसमें जो 5वां पैराग्राफ है मसवदे के, चूँकि 26 पेजेज़ हैं, और 26 पेजेज़ में जो 5वां पैराग्राफ है उसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है यूएन लिखा गया है। यूएन की जगह पे उन्होंने इसको हटाकर यूएन की जगह पे इसको यूएन यहाँ से ख़त्म किया है, रिमूव किया है। इसकी तजवीज़ है कि इसको रिमूव किया जाए यहाँ से, और जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में जम्मू कश्मीर का जो तनाज़ा है इन दोनों मुल्कों के दरमियान में हो, और जो यूएन का जो रेजोल्यूशंस हैं उनके मुताबिक इसका हल ना ढूंढा जाए। उसके बाद जो आर्टिकल 2 की जो डेफिनेशन क्लास में लफ्ज़ गवर्नमेंट की जगह पे लफ्ज़ जहाँ पे गवर्नमेंट लिखा गया है उसकी जगह पे जॉइंट सिटिंग की तजवीज़ है कि ये जो गवर्नमेंट लफ्ज़ है इसकी जगह पे जॉइंट सिटिंग होना चाहिए। ये जो लफ्ज़ है उसके बाद मुजवज़ा जो तरमीम नंबर 4 में लफ्ज़ जो लिखा गया है रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर, उसको ख़त्म करके आज़ाद जम्मू कश्मीर कर दिया जाएगा। दूसरे अल्फाज में ये है कि रियासत ख़त्म हो जाएगी, और उसको आपने कमरज़मान कारा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी कि उसमें उन्होंने कहा कि ये अभी हम आपको प्रोविजनल जो सूबाई स्टेटस है वो हम आपको देना चाहते हैं। आपकी असम्बली की जो वुज़रा हैं उनकी तादाद को बढ़ा दिया जाएगा, 27 वज़ीर होंगे और मशीरों की तादाद 3 कर दी जाएगी। आर्टिकल 19 की मुजवज़ा तरमीम के मुताबिक शेड्यूल 3 के पार्ट बी के 22 इख्तियारात जो कानून साज़ असम्बली के पास थे, उनको हुकूमत पाकिस्तान की रज़ामंदी से मंजूरी से हासिल थे, इन्हें कश्मीर कौंसिल को शिफ्ट कर दिया जाएगा। कश्मीर कौंसिल को दे दिए जाएंगे। जितने भी आइडल प्रोजेक्ट्स हैं, जितने भी बिजली के प्रोजेक्ट्स हैं, उन सब का इख्तियार भी। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो आर्टिकल 19 के तहत कौंसिल का बनाया हुआ कानून जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मंजूरी से बन के जाएगा, उसको किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता, उसको किसी भी असम्बली में डिस्कस नहीं किया जा सकता, और आज़ाद कश्मीर असम्बली के अंदर भी ये पावर नहीं होगी कि वो उस पर बहस कर सके कि मुजवज़ा जो मसवदा है, जो कानून है, इस पर बहस होनी चाहिए या नहीं। उस पर बहस भी नहीं होगी, बल्कि वो मंजूर शुदा होगा। तीसरी जो एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको मैं बताऊं कि जो आपका आर्टिकल 50 है और 50A के तहत बिल तरतीब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑडिटर जनरल की तकर्री का इख्तियार की भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पास होगा। उसके अलावा जो मुल्क में जो इमरजेंसी का नफाज होगा वो भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ही करेंगे। आज़ाद कश्मीर के जो हुक्मरान होंगे उनके पास ये इख्तियार भी नहीं होगा। लेकिन जो आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है वो इस पर क्या कहना चाहती है, चूंकि कमरज़मान कायरा साहब पिछले दिन मुजफ्फराबाद गए, और मुजफ्फराबाद में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने कहा कि चूंकि ज़ारा ये पीपल्स पार्टी के कमरज़मान कारा साहब हैं, उनके पास वो नहीं जाएंगे और नहीं गए वहाँ पे, उन्होंने इजलास का बाइकाट किया। इस वक्त धरना मौजूद है रावलाकोट में भी, पलंदरी में भी, मांग में भी, और देगर पूंछ के बहुत सारे शहरों में धरना मौजूद है। धरने में भी हम जाएंगे, जो रावलाकोट में धरना है उसमें भी हम जाएंगे, वहां पे भी हम बात करेंगे लोगों से। मेरे साथ मेहमान जो मौजूद हैं उनसे मैं आपका तारफ़ करवा दूं। मेरे साथ इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के साबिक सियासी शोबा के सरबराह मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सिद्धार्थ अनवर एडवोकेट मेरे साथ मौजूद हैं। अनवर साहब, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं आपको। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपका और आपके इदारे का।
میرے جو دوسرے مہمان پاکستان تحریک انصاف سے ویسٹی باغ سے ڈاکٹر راجہ زاہد صاحب میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ زاہد صاحب پروگرام میں خوش آمدید آپ کو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ شاہد صاحب۔ میرے جو تیسری مہمان ہیں میری محترمہ غزالہ حبیب صاحبہ، جو فرینڈز آف کشمیر انٹرنیشنل کی چیئر پرسن بھی ہیں، وہ اس وقت میرے ساتھ لائن پہ موجود ہیں۔ میرے چوتھے مہمان پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں سابق اسمبلی کے امیدوار بھی تھے، سعید انقلابی صاحب ہوں گے۔ انہوں نے مجھے ابھی جوائن نہیں کیا، اس کے بعد جماعت اسلامی سے مجھے نثار شائق صاحب نے جوائن کرنا ہے، انہوں نے بھی چونکہ جوائن مجھے ابھی اس لیے نہیں کیا کہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے ہاں آج کل چونکہ آپریشن کی وجہ سے انٹرنیٹ بہت ہی محدود کر دیا گیا ہے، بہت مشکل سے ہم آپ سے بات کر سکتے ہیں، چونکہ انٹرنیٹ بہت ہی محدود ہے، لیمیٹڈ ہے انٹرنیٹ۔ کوشش کریں گے آپ سے بات ہو سکے لیکن بہت مشکل ہے۔ ہم دھرنے میں بھی جائیں گے، راولا کوٹ میں جو دھرنا موجود ہے اس میں ہم زاہد رفیق صاحب اور باقی دوستوں سے بھی وہاں پہ بھی بات کریں گے۔ سردار صاحب آپ کے پاس آ جاتا ہوں سیدھا۔ 5 اگست اس طرف تو اسٹیٹ سبجیکٹ ختم ہو گیا، آرٹیکل 35 اس کے بعد 370 ختم ہو گیا، ابھی اس طرف 15ویں ترمیم ہو رہی ہے۔ 15ویں ترمیم بھی یہی ہے کہ آپ کا جو اسٹیٹ سبجیکٹ ہے اس کو ختم کر دیا جائے، آپ کی ریاست کو ریاست ختم کر دیا جائے، اور آپ کا جو تنازع ہے اس کو جموں کشمیر جو تنازع ہے اس کو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان زمین کا ایک جھگڑا بنا دیا جائے۔ تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ شاہد صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بڑے بر وقت اور برمولا موقع کے مطابق جو ہے وہ موضوع رکھا اس وقت۔ سب سے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں چیزوں کو تاریخی تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ 1947 میں جب بر صغیر تقسیم ہوا تو اس وقت ریاست جموں کشمیر بھی بھارت اور پاکستان کے درمیان تقسیم ہو گئی، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو 1947 میں گورنمنٹ بنی تھی، اگر اس کے پریمیمز دیکھیں اور اس کے اغراض و مقاصد دیکھیں تو اس کو آہستہ آہستہ ختم کر دیا گیا۔ 1949 میں معاہدہ کراچی ہوا، 1957 میں جو ہے 1957 میں جو ہے وہ ان نے ایک ایکٹ نکال کے آزاد کشمیر کے اندر جو ہے نا وہ انٹرفیئرنس کی، آزاد کشمیر کی فوج کا خاتمہ کیا، اور پھر آزاد کشمیر کا اپنا وزیر داخلہ تھا اس کا خاتمہ کیا، پھر 1962 کا ایکٹ آیا، پھر 1968 کا ایکٹ آیا، پھر 1970 کا ایکٹ آیا، پھر 1970 کے ایکٹ کے بعد 1974 کا ایکٹ آیا، اور ان سارے ایکٹوں کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اس میں پورے ریاست آزاد کشمیر کو انہوں نے ایک بالکل ان کے حقوق کو اور ان کے اختیارات کو محدود کر دیا گیا، اور عوام سے ان کا حق حکمرانی اور حق ملکیت بھی چھین لیا گیا۔ اور اب جو ڈرامہ کھیلا جا رہا ہے، جو 15ویں ترمیم کا جو ڈرامہ ہے، اس کی تانے بانے جو ہے وہ بنتے 5 اگست 2019 کو، اس لیے کہ جو مودی نے ہندوستانی مقبوضہ کشمیر میں آئینی دہشت گردی کی تھی وہ پاکستان کے حکمرانوں کے ساتھ اور امریکہ کی آشیرواد کے ساتھ ہی کی تھی کہ ریاست جموں کشمیر کے شخص کو آر پار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے۔ اور اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ اس میں 5 اگست 2019 سے پہلے جو ہے فروری میں موجودہ تحریک ترجمان یاسین ملک کو گرفتار کیا گیا، جموں کشمیر لبریشن پہ پابندی لگا دی گئی، اور اس کے اوپر پاکستان حکمرانوں کی طرف سے خاموشی، اور پھر یونو کے اندر پاکستان کا ہندوستان کو ووٹ دینا، اور یہ ساری کڑیوں کو اگر آپ جوڑتے ہیں تو یہ جو پنچ آپریشن جاری ہے، جس میں پنچ کی عوامی حقوق کی تحریک کو اور عوام کے حق حکمرانی کے لیے جو جدوجہد ہے، اور ریاست شخص کی بحالی کی جو جدوجہد ہے، اس میں جو بدترین تشدد کیا جا رہا ہے، جس میں عابد عزیز صاحب اور تائیں اور تھورار سے جو تحریک شروع ہوئی تھی عوامی حقوق کے لیے، وہ جو پورے پنچ میں پھیلی ہے، اور اب وہ باغ میں بھی وہ داخل ہو چکی ہے، اور وہی عوامی ایکشن کمیٹی اب جو ہے وہ میرپور اور کوٹلی کے اندر بھی منظم ہو رہی ہے۔ تو اس کے پورے سیکوینس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پنچ میں آپریشن کیوں کیا جا رہا ہے۔ پنچ میں آپریشن ہمیشہ کیا گیا، 1953 میں بھی ایف سی پی سی نے وہاں چڑھائی کی، 1957 میں بھی ایف سی پی سی نے چڑھائی کی۔ جب بھی لوگ اپنے حقوق کی بات کریں گے، جب بھی اپنے حق ملکیت کی بات کریں گے، حق حکمرانی کی بات کریں گے، تو اس کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے۔ اور اس وقت بھی جو ہے وہ جو ہندوستان کا امیت شاہ ہے اور پاکستان کا جو وزیر امور کشمیر قمرزمان قاہرہ ہے، ان کا رول ایک ہی ہے۔ ایک طرف وہ ہندوستان نے کشمیر کے اوپر وائسرائے مسلط کیا وہ امیت شاہ کو، دوسری طرف پاکستان اسٹیبلشمنٹ نے قمرزمان قاہرہ کو جو ہے وہ اس کام کے لیے مامور کیا ہوا کہ وہ کشمیری کا وائسرائے کا کردار ادا کرے۔ اس پوری سچویشن کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو ہندوستان کی طرح پاکستان
जम करना चाहता है अपने उसमें और उसकी शनाख्त खत्म करना चाहता है एक डमी किस्म का सूबा बनाकर, और उसके बाद जो है वो उसको आधे को जो है वो सरहद में और आधे को पंजाब में जो है वो शामिल करना चाहता है। और आपने देखा शायद कि आप खुद पुंछ के दौरे पे थे कि जो पुंछ के अंदर जो इस वक्त गिरफ्तारियां हैं, जो खौफ हरास है, जो तशद्दुद है, और जो इस वक्त है वो भारत के अंदर भी इतना बड़ा तशद्दुद नहीं है जितना थोराड के अंदर और रावलाकोट के अंदर तशद्दुद शुरू हुआ, और वहाँ कर्फ्यू का सा समा है। इसलिए इस पूरे मैकेनिज्म को और पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट के बिलखुसूस पाकिस्तान के जर्नलों के डिजाइन को समझने की जरूरत है। जिस तरह आपने 15वीं तरमीम के हवाले से बात की, टूरिज्म अथॉरिटी के नाम के ऊपर नीलम वैली, जेलम वैली, तोली पीर, लस्टन्ना, महमूद गली के ऊपर फौज का कब्जे का प्रोग्राम है कि ताकि टूरिज्म अथॉरिटी के हाथ पे वहां फौज जाके बैठ जाए। उसके बाद जो है वो आपके आजाद कश्मीर के अंदर कोई भी जो कानून है पहले भी इख्तियार नहीं था, आप कोई भी कानून साजी नहीं कर सकते। पाकिस्तान आपका जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा, आपका जो अटॉर्नी जनरल होगा, पहले ही लेंट ऑफिसरों के हुकूम गुलाम है, पहले चीफ सेक्रेटरी और आईजी पाकिस्तान से होता है, वज़ीर अमर कश्मीर पाकिस्तान से होता है। तो उन चीजों को भी खत्म करके कश्मीर के पूरे कौमी वसाइल को लूटने का मंसूबा बंदी हो रही है। और आप देखें शायद कितनी बड़ी जुल्म है कि आप ये देखें कि पूरे आजाद कश्मीर से 4000 मेगावाट से ज्यादा बिजली पैदा हो रही है और 6000 मेगावाट के ऊपर काम हो रहा है, और 380 मेगावाट की पूरी रियासत की जरूरत है, और वो बिजली भी रियासत को प्रोवाइड नहीं की जा रही। 2 रुपए 35 पैसे कास्ट आती है बिजली के ऊपर, 18 रुपए जो है जाके वो रियासत के अंदर सेल की जाती है। और फिर उससे बड़ा जुल्म यह है कि पाकिस्तानी पॉलिटिकल जो फर्में हैं उन्होंने अपने अपने सेल्समैन आजाद कश्मीर के अंदर पैदा किए हुए हैं। कोई बनीगाला से डिक्टेशन लेता है, कोई रायवेट से डिक्टेशन लेता है, कोई वो जो है लाड़काना से डिक्टेशन लेता है, और कोई उनके ऊपर उन सब के ऊपर जीएचक्यू बैठा हुआ है। तो इस वक्त कश्मीरियों का नुमाइंदा कोई नहीं है, बल्कि वहां पाकिस्तान की फर्मों के अपने अपने सेल्समैन और अपने अपने जो है वो फोरमैन रखे हुए हैं। और इस पूरे तनाजर के अंदर आवाम ही वो वाहिद रास्ता है, आवाम ही वो वाहिद कुव्वत है जो अपने हुकूक के लिए इस वक्त निकली है। और ये जद्दोजहद जो वो अवामी जद्दोजहद है, ये कोई किसी एक ग्रोह की, किसी एक पार्टी की नहीं, बल्कि आप ये देखें कि रावलाकोट के अंदर, थोराड के अंदर जो है वो हुकूमती पार्टी के जो संजीदा पढ़े लिखे बाशऊर कारकुन है वो भी पार्टी बैरियर से बाहर निकल के वो इस इतिहाज का हिस्सा हैं। तो ये एक शऊर की अलामत है। तो इसलिए शाहिद साहब यह समझना जरूरी है कि इस वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हुक्मरान कश्मीर की तकसीम के ऊपर एक पेज पर हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हुक्मरान बैन अवी साम्राज्य के सहूलतकार हैं, और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दिल्ली और इस्लामाबाद वालों ने मुजफ्फराबाद के अंदर और श्रीनगर के अंदर अपने अपने कश्मीरी सहूलतकार पैदा किए हुए हैं। तो इस एजेंटोक्रेसी के और इस इंपीरियलिज्म के और इस कैपिटलिज्म के मैकेनिज्म को भी समझने की जरूरत है। तो इसलिए इस पूरी रियासत के शख्स को खत्म करने के लिए आपने देखे कि जो इक़दाम हिंदुस्तान ने किया, आप कह रहे स्टेट सब्जेक्ट रूल, स्टेट सब्जेक्ट रूल तो भारत ने 5 अगस्त 2019 को खत्म किया, और पाकिस्तान ने तो 1974 के अंदर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर स्टेट सब्जेक्ट खत्म किया हुआ है। पाकिस्तान ने जो है वो आप देखें नीलम जेलम दरियाओं के ऊपर कब्जा किया हुआ, और फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने मिलकर 1960 के अंदर सिंध तास मायदा करके जो है वो कश्मीर के दरिया बांटे हैं। उधर कृष्ण गंगा डैम बने हैं, और इधर जो है वो मंगला डैम और नीलम जेलम हाइड्रो प्रोजेक्ट और होलाड़ के अंदर जो है वो दरियाओं को लूटा जा रहा है, और उनके ऊपर डैम बनाए जा रहे हैं। और पाकिस्तान के अंदर जो सरमायादार हैं उनकी फैक्ट्रियां चल रही हैं, उनके इशरत कदर रोशन हो रहे हैं, और कश्मीरी कौम अपने आबो अजदाद की कब्रें डुबो कर भी जो है वो उनको सुकून और उनको अंधेरों में धकेला जा रहा है। तो ये सारा का सारा मसला जो है वो हवसगिरी और कब्जागिरी का है, जहां हिंदुस्तान उस मकबूजा कश्मीर को जो है कब्जागिरी और हवसगिरी की तरफ लेके जा रहा है, और इधर पाकिस्तान हुक्मरान जो है वो गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर के अंदर कब्जागिरी और हवसगिरी को जो है ना वो तूल दे रहे हैं ताकि इसके शख्स को खत्म किया जाए। सदाब साहब, कहीं ना कहीं चूंकि ज़ाहिर है रियासत जम्मू कश्मीर के इस तरफ के जो पाकिस्तानी ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर है, वहाँ के लोग इस सारे प्रोसेस में मुलव्वस होते हैं, वो कहीं ना कहीं कानून बनता है। तो आज भी जो मुसवदा है उसमें आपके 6 वजीर शामिल हैं, एक मशीर शामिल है जो वहाँ पे कानूनी राय रख रहे हैं। शाहिद साहब 1900 जब अंग्रेज आए थे ना बरे सगीर में, ईस्ट इंडिया कंपनी में भी, तो उन्होंने भी 1860 का एक्ट बनाया था, 1935 का एक्ट बनाया था। गुलाम कौमों के लिए हमेशा एक्ट होते हैं, ऑर्डिनेंस होते हैं, और आजाद कौमों के लिए आइन होते हैं। और चूंकि भारतीय मकबूजा कश्मीर हिंदुस्तानी की कॉलोनी है, और पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर जो है वो मुजफ्फराबाद और गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान की कॉलोनी है, तो वहां जो वो कश्मीरी सहूलतकार हैं, उन सहूलतकारों के जरिए वो अपने तरमीम लाते हैं, अपने एक्ट लाते हैं, ताकि उस कौम के वसाइल लूट सके और उस कौम की शनाख्त खत्म की जाके। और आप ये देखें कि ये कितनी बड़ी सुतम ज़रीफी है कि दरिया हमारे हैं, पानी के ऊपर कब्जा उनका है, अदालतें हमारी हैं, कानून उनका है,
اسمبلی ہماری ہے، نوکر ان کے ہیں، सरदार تعلیمی साहब सरदार ادارے साहब हमारे हैं, सरदार साहब नसाब आपने अपना उनका है। पानी तो ये जो नहीं गुलामी सरदार का जो साहब आपने अपना मैकेनिज्म है, इस पानी पीछे गुलामी के किया हुआ है मैकेनिज्म को समझने की जरूरत है। और आपको सरदार पता साहब है, शायद आप खुद इसको जानते हैं, समझते हैं कि पूरे आजाद कश्मीर के अंदर मुतालिया कश्मीर के पढ़ाने पे पाबंदी है, पूरे कश्मीर के गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर को मिलने के ऊपर पाबंदी है। भाई अगर पाकिस्तान इतना ही मुखलिस है तो गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर को मिलाकर इसकी कौमी हुकूमत बनाए और इस्लामाबाद के अंदर उसका सफारत खाना खोले, उसको तस्लीम करे और पूरी दुनिया के अंदर कश्मीरी जो है वो अपना केस खुद पेश करें। अब कमरजबान कायरा या गंडापुर को या इमरान खान को या जरदारी को या शहबाज शरीफ को हमारे केस का क्या पता? उनको तो अपने पाकिस्तान का पता नहीं है, उनको अपनी रियासत का पता नहीं है, उनको अपनी रियासत के अंदर उनके ऊपर करप्शन के चार्जेस है, तो वो हमें क्या इंसाफ देंगे? बिल्कुल ठीक है सरदार साहब, मेरे साथ चूंकि हुकूमती जो पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके मेरे साथ डॉक्टर जाहिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जाहिद साहब आपके पास आता हूँ। जिस तरह सरदार साहब ने बात की कि चूंकि अगर हमारे पास रियासत जम्मू कश्मीर का मसला है तो वो मसला हमें ही हल करने दिया जाए, उसकी जो बैनुल अक़वामी सतह पे अप्रोच है उसको भी राजा फारूक हैदर साहब को, तनवीर इलियास साहब को या खालिद हसन इब्राहिम साहब को दिया जाए। लेकिन ये सारा इस वक्त जो मसला कश्मीर है उसको इंटरनेशनल दुनिया में जहां भी कहीं भी अगर रिप्रेजेंट किया जाता है तो वो ज़ारा शहबाज शरीफ साहब करते हैं, वो जरदारी साहब करते हैं। एक तो ये इशू, दूसरा इशू ये कि चूंकि आपकी पार्टी इस वक्त इक़्तिदार में वहां पे बैठी हुई है, 15वीं आईनी तरमीम आपकी पार्टी कर रही है, चूंकि आपके 6 वजीर उसमें मुजवजा जो मसवदा है उसमें वहां पे शामिल थे उसमें बनाने के लिए। तो इस सारे जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में आपकी पार्टी को क्या जरूरत महसूस हुई कि आइन में 15वीं तरमीम की जाए? आइन जो एक्ट 74 है उसमें अगर 15वीं तरमीम की जाए तो पहले ही एक्ट 74 में जो रियासत जम्मू कश्मीर के लोग हैं उनके हुकूक को गस्ब किया गया है। अब जो 15वीं तरमीम होगी तो उसमें जो मजीद जो हुकूक हैं रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों के, उनको ज़रा छीना जाएगा उनसे। तो इसमें आपकी पार्टी कहाँ खड़ी है, आपकी पार्टी जाहिद साहब? सरदार साहब की, अनवर साहब की बड़ी लंबी पूरा जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट और कौम पस्तों का पूरा आइन उन्होंने बयान कर दिया। खैर उनका हक है, जमहूरी हक है, हम उसको तस्लीम करते हैं, लेकिन हक़ाइक़ की दुरुस्तगी के लिए चंद चीज़ें हमारे जहन में लाजमन होनी चाहिए। तहरीक आज़ादी कश्मीर से लेके आज तक पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर किसी एक तरीक़ाकार से चल रहे हैं और वो आइन है। और आज़ाद कश्मीर के अंदर आपको पता है कि एक तारीख़ है, जो तारीख़ अभी अनवर साहब ने बयान की कि जो आखिरी जो एक्ट हमारा 1974 का था उस तक एक हमारे बुजुर्गाने जो सियासत थे और हुक्मरान जो हमारे यहाँ रहे हैं, आज़ाद कश्मीर की आवाम रही है, उनकी एक कुर्बानियों की भी एक लाज़ाल तारीख़ है, तो इसको भी मद्देनज़र रखें। दूसरी चीज़, जिस तरह सरदार अनवर साहब को हम पूरा हक देते हैं कि वो अपने नज़रिए की तरवीज करें, इसी तरह हमें भी भरपूर तरीके से गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर बनाने के लिए अवाम ने हक दिया है। हम उसको हक को इस्तेमाल करते हुए मेजॉरिटी पार्टी पीटीआई आज़ाद कश्मीर के अंदर अपनी हुकूमत कर रही है, उस हक को तस्लीम करें। तीसरी चीज़, जो बात आपने जहाँ से स्टार्ट ली कि जो 15वीं आइनवी तरमीम, पहली बात है 15वीं आइनवी तरमीम को एक ख़ास तनाज़र में देखा जाना चाहिए। आपको पता है कि इससे पहले 13वीं और 14वीं आइनवी तरमीम के दौरान आज़ाद कश्मीर के मारूज़ी हालात थे। हम जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लोग हैं, हमारा ये क्लेम है कि जो मालियाती खुद मुख्तारी राजा फारूक हैदर साहब ने कश्मीर कौंसल से उठाकर आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट को दी है, इसके ऊपर कोई इबहाम नहीं है। इसकी हद तक हमें कोई इबहाम नहीं है, ना इसकी वापसी का कोई तरीका। अब चूँकि बदकिस्मती हमारी यह है, यह बात अनवर साहब को भी और आज़ाद कश्मीर के बाकी तमाम जमातों को भी, शायद वो अभी तक हमारे पास ऑनलाइन नहीं आए, उनको भी माननी चाहिए कि पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं है। हमारी 3.5 साल हुकूमत रही, हमारा ये प्रॉब्लम नहीं रही। ये जब भी नून लीग या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आती है तो ये किरदार शो हो जाता है, वरना इमरान खान साहब शायद पाकिस्तान के वो वाहिद लीडर हैं जिन्होंने एक कदम आगे बढ़ के जो अनवर साहब कह रहे हैं, जो लिबरेशन फ्रंट कह रही है, जो कौम परस्त आज़ाद कश्मीर का कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर नहीं बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर की तकदीर का फैसला
آزاد کشمیر کے لوگوں نے، پاکستان جو گلگت بلتستان کے لوگوں نے اور مقبوضہ انڈین جو آکوپائڈ کشمیر ہے ان کے لوگوں نے اپنے حق رائے دہی کے تحت کرنا ہے. تو اس چیز کو گڈ مکس نہ کریں. جب ہمارے قائد نے اعلان بحیثیت وزیر اعظم یہ کہہ دیا ہے تو اس کو ہمیں ان کی جو ان کی کمانڈنگ اسٹیٹمنٹ ہے اس کو ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، ان لیٹر اینڈ اسپرٹ ایکسیپٹ کرتے ہیں. اسی لیے آپ کی اطلاع کے لیے کہ آج بھی آزاد کشمیر کابینہ کا اجلاس ہوا ہے. اس آج سے 1-2 دن پہلے مظفر آباد میں وزیر امور کشمیر قمر زمان قاہرہ صاحب تشریف لائے. اسی جو سارے پروسیس کا جس کا اظہار آپ نے اور جس کا اظہار انور صاحب نے کیا، اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے گورنمنٹ کا کوئی نمائندہ گیا ہے؟ وہاں کون بیٹھا ہے؟ وہاں نون لیگ بیٹھی ہے. حالانکہ وہاں پہ راجہ فاروق قدر صاحب اس چیز کو ڈینائی کر کے اپنا ایک لائحہ عمل لے کے چل رہے ہیں اور ہم اس کو آن کر رہے ہیں. اور ریکارڈ کی دوسری کے لیے میں یہ بھی کہہ دوں کہ جو مجاہد اول کی برسی کے موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس نے بالکل کھلے لفظوں میں کہا تھا کہ کوئی 15ویں ترمیم جس میں آزاد کشمیر حکومت کو کہ اختیارات کی کمی ہو، وسائل کی واپسی کا معاملہ ہو، کسی صورت ہمیں قبول ہی نہیں. جب ایک چیز وہاں واپس ہم نے اوپنلی کہہ دی، اور پھر اب جس طرح وزیر امور کشمیر کا جو اختیار آئینی اختیار ہے وہ آزاد کشمیر آتے ہیں، گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کی ذمہ داری انہیں فیسلٹیٹ کریں، لیکن باؤنڈ نہیں ہے کہ ان کی میٹنگ میں جاؤ. اور ہم نے نہ جا کے اپنے ریکارڈ کو بہتر کیا، سامنے کیا کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کو بعمل بھی ثابت کر رہے ہیں. تو اس چیز کو ہمارے ساتھ گڈ مکس کر کے کیوں جوڑا جا رہا ہے؟ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی. زاہد صاحب 15ویں آئینی ترمیم کیا نہیں ہوگی؟ میں آپ سے بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آزاد کشمیر کابینہ نے آج بھی یہ کہا ہے، اور وزیر اعظم آزاد کشمیر آن ریکارڈ ہیں اس کے اوپر، اور آزاد کشمیر کے جتنے وزراء ہیں وہ آن ریکارڈ ہیں کہ ترمیمیں ہونا کوئی مشکل کام یا کوئی ممنوع نہیں ہے. 15ویں بھی ہوگی، ہو سکتا ہے 16ویں کی بھی ضرورت پڑ جائے، لیکن میری بات پوری مکمل ہونے دے شاہد صاحب. میں اس کو تھوڑا سا آپ کو ترمیمیں کوئی مشکل نہیں ہے، ترمیمیں ہوتی رہتی ہیں، ہر وقت امپرومنٹ کی گنجائش رہتی ہے. لیکن اس کا یہ معاملہ نہیں ہے کہ اس کو ایک خاص تناظر میں، چونکہ معاملہ 15ویں ترمیم کا نہیں ہے، معاملہ ہے آزاد کشمیر کی جو سوورنٹی ہے اس کو کمپرومائز کر کے، فائنینشیل جو سوورنٹی ہے اس کو کمپرومائز کر کے واپس کشمیر کونسل کو دینے کا. یہ ہم کسی قیمت پہ ابھی تک تیار نہیں ہے. نہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تیار ہے، نہ وزراء تیار ہیں، نہ ایم ایل ایز تیار ہیں. یہ آن ریکارڈ کہہ چکے ہیں، اور آج کابینہ نے اس کا اعادہ بھی کر دیا اپنی اعلامیے میں کہ اس کا کسی عمل کا حصہ نہیں بنے. اور ہم نے تو، میں آپ کو پھر یاد دلاؤں کہ ہم نے میٹنگ میں نہ جا کے اپنے اعادے کا اعادہ کیا ہے، اپنا ہم نے دوبارہ حق استعمال کیا ہے کہ ایسی کسی عمل کا پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کی حکومت کسی عمل کا حصہ نہیں بنے گی. ہاں ڈاکٹر صاحب آپ کے 6 وزیر اور ایک مشیر وہاں پہ موجود تھے، جس نے جو مجوزہ مسودہ ہے جس پہ بحث ہوئی، جو لکھا گیا اس میں ترمیم ہوئی، یہ سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے اور انہوں نے اپنی موجودگی میں سب کچھ کیا ہے. شاہد صاحب یہ الزام ہے. ترمیم ایک علیحدہ چیز ہے. میں آپ کو کہوں کہ ترمیم کے لیے کمیٹی بننا وہ ایک علیحدہ بات ہے. کشمیر کونسل کی جو راجہ فاروق قدر صاحب نے جو مالیاتی اختیارات آزاد کشمیر گورنمنٹ کو دیے ہیں اس کی واپسی کا علیحدہ معاملہ ہے. اس کو تھوڑا سا الگ کریں، سیپریٹ کریں اس معاملے کو. ترمیمیں میں نے کہا کہ 15ویں بھی ہو سکتی ہے، 16ویں بھی ہو سکتی ہے، 17ویں بھی ہو سکتی ہے. کابینہ کے ممبران کی تعداد بڑھانا ہے، آزاد کشمیر کے مختلف محکموں کی مزید تعداد بنانی ہے، ہو سکتا ہے. یہ سارے معاملات چلتے رہتے ہیں، گورنمنٹ کے معاملات ہیں. لیکن اس کو ایک خاص تناظر میں جہاں لنک کیا جا رہا ہے، اس کے اندر ہم اس پروسیس کا حصہ نہیں بنیں گے. ترمیم میں آپ کو نہیں کہہ رہے کہ 15ویں ہو سکتا ہے، ضرورت کے مطابق ہمیں کو 4 ترمیمیں اور کرنی پڑے. چلے میں ایگری کرتا ہوں کہ آپ سے 15ویں ترمیم ہوگی، مالیاتی اختیارات پہ ہم بحث نہیں کرتے آپ سے. لیکن دوسرا جو اگر لیفٹس وہاں پہ UN وہاں سے ختم کیا گیا ہے، لیفٹس ریاست وہاں سے ختم کیا گیا ہے، تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ بالکل ایسی کوئی ایسی چیز زیر کار نہیں ہے، نہ مطالعہ ہے. میں نے آج بھی کنفرم کیا ہے. دیکھیں جی، یہ ساری چیزیں ایک خاص تناظر میں پھیلائی جا رہی ہیں، اور اس کو چونکہ پاکستان میں ایک خاص آپ کو پتہ امپورٹڈ گورنمنٹ آئی ہوئی ہے، وہ آزاد کشمیر تحریک انصاف کو بدنام کرنے کے لیے ایک میڈیا پروپیگنڈا کر رہی ہے، اور اس کا شکار، اور اس کے مختلف آپ کو پتہ، آپ کے ہاں یہ پہنچی، ہمارے ہاں کچھ آزاد کشمیر. آپ کو پتہ ہے مظفر آباد سے جو معروف صحافی عبدالحکیم کشمیری صاحب نے پورا ایک آرٹیکل لکھا ہوا اس کے اوپر. لیکن اب مسودہ ایکچوئل
ابھی تک جب تک کوئی بھی چیز ہوگی، ترمیم ہوگی نا، مجھے بتائیں شاہد صاحب، ترمیم ہوگی تو آزاد کشمیر اسمبلی میں آئے گی. آزاد کشمیر اسمبلی کے اندر جب ٹیبل ترمیم کا فائل کیا جائے گا تو اس کے اندر چیزیں کھل کے آ جائیں گی. ویسے ہی اسی کو مفروضے کی بیس پہ ہمیں کیوں متون کیا جا رہا ہے؟ جو مسودہ ہے، اس مسودے میں جو اپنا آپ کے پاس میں سامنے اگر پڑھ دوں سارا، تو اسے جو 5واں پیراگراف ہے اس میں جو لیفٹ UN لکھا گیا ہے اس کو وہاں سے ریپلیس کر دیا گیا ہے. مسودہ میرے پاس موجود ہے ابھی. شاہد صاحب میں پھر آپ کو اس کا اعادہ کر لیکن دوں. جو مسودہ ہے یہ چونکہ مجوزہ مسودہ ہے، ابھی سارا اس پہ حتمی کوئی میں نہیں کہہ سکتا حتمی طور پہ. میں جب سارا یہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ بے شمار چیزیں آزاد کشمیر گورنمنٹ کے پاس آتی ہیں. جس طرح 1 جولائی کو وزیر امور کشمیر کی طرف سے چیف سیکرٹری آزاد کشمیر کو لیٹر، اب تو خیر پبلک ہو گیا وہ لیٹر، آپ کو پتا پورے سوشل میڈیا پہ ہر جماعت کے پاس پہنچا ہوا ہے. اس کے حوالے سے بے شمار ڈیلیبریشنز آئی ہوئی ہیں. ڈیلیبریشنز ہوتی رہتی ہیں شاہد صاحب، یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے. ترمیم یا کوئی بھی چیز اس وقت ہوگی جب آزاد کشمیر اسمبلی اس کو پاس کرے گی، پھر اس کے اوپر آپ کو مراحضہ نہیں کریں کہ یہ آپ نے کیوں کیا ہے، پھر ہم ملزم ٹھہرائیں، ہمیں پھر ہم مانیں گے اس چیز کو. بالکل ٹھیک. زاہد صاحب دوسری طرف آ جاتے ہیں. یہ جو پونچھ آپریشن ہو رہا ہے، پونچھ آپریشن پہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف کیا ہے؟ چونکہ گورنمنٹ آپ کی پارٹی کی ہے، ساری جو ایڈمنسٹریشن ہے آپ کی پارٹی اس کو ہینڈل کر رہی ہے. پونچھ میں بڑا شدید قسم کا آپریشن ہو رہا ہے، جو اسپیشلی آپ کہیں کہ اگر تھوراٹ کے اندر جو لوگوں کو مارا گیا ہے، جس طرح مارا گیا ہے، کچھ باخبر ذرائع کے مطابق یہ بھی ہے کہ پاکستان سے FCC اور PC کے جوانوں کو صرف لوگوں کو مارنے کے لیے وہاں پہ تھانے میں اسپیشل تعینات کیا گیا. اس آپریشن پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ایک بات شاہد صاحب میں آپ سے کہہ دوں، جہاں تک میں خود پونچھ سے ہوں، آپ کو میں پونچھ ڈویژن سے، میں خود باغ سے تعلق ہے میرا، مجھے پتا. اور جو چیز ہے ایک معاملہ شروع ہوا وہ اس سے پہلے بجلی کے معاملات پہ شروع ہوا. آپ یہ ریکارڈ تھوڑا سا اس کو درست کیا جائے، بجلی کے معاملے سے ہڑتال ہوئی، باغ بھی شامل تھا، پلندری تک شامل تھے، اور باقی آزاد کشمیر کے 2 ڈویژن اس سے لا تعلق رہے ہیں. وہ کیوں لا تعلق رہے ہیں یہ سوالیہ نشان ہے. اس کو بھی لمحہ فکریہ بھی، سوالیہ نشان کے ساتھ لمحہ فکریہ بھی ہے کہ وہ آخر کیوں نہیں تھا، ان کو بھی بجلی کی اسی طرح ضرورت تھی، وہ بھی آزاد کشمیر کے پاس ہی تھے. دوسری چیز، ایک خاص تناظر کے اندر جا کے مجھے بتائیں، اس وقت راولہ کوٹ میں، آپ نے ابھی بھی انٹرو میں بھی آپ نے کہا کہ راولہ کوٹ میں دھرنا چل رہا ہے نا. دھرنے کے ساتھ جب چیزیں پرامن ہوتی ہیں تو اس کے لیے لا اینڈ آرڈر کا ایشو نہ بنے تو کوئی چیز نہیں ہوئی. آپ کو پتا ہے کہ جس وقت تک چیزیں پرامن تھی تو پرابلم نہیں تھی. جہاں سے پرابلم کہاں سے سٹارٹ ہوئی، جہاں سے قانون کو ہاتھ میں لیا گیا. اب جب حکومتی ریٹ کو یا قانون کو چیلنج کیا جائے گا تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی حکومتی مشری باؤنڈ ہے اس کے اوپر ایکشن دینے کے لیے. جہاں آپ تک ایک خاص اینگل سے بات کر، آپ کو پتا ہے کہ زاہد صاحب، ڈاکٹر صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں، جو کہ حکومتی ریٹ کو کہیں بھی چیلنج نہیں کیا گیا. میں پونچھ میں بادستور موجود تھا، جہاں پہ پروٹیسٹ ہوا وہاں پہ بھی موجود تھا. میں بالکل وہاں پہ جہاں پہ پروٹیسٹ ہوتے رہے میں بالکل وہاں پہ موجود رہتا رہا. کہیں بھی ریاست کی ریٹ کو چیلنج نہیں کیا گیا. لیکن میرے ساتھ چونکہ غزالہ حبیب صاحبہ اس وقت موجود، میں دوبارہ اگر اس کا جواب لے لیں. اچھا میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. میرے ساتھ غزالہ حبیب صاحب میرے ساتھ شامل ہوئی ہیں پروگرام میں. محترمہ، آپ کو پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور دوسرا، سب سے پہلے آئین میں جو 15ویں ترمیم ہو رہی ہے اس میں کیا ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کا جو اسٹیٹ سبجیکٹ اس طرف بھی ختم ہو رہا ہے، جو ریاست کا اسپیشل سٹیٹس تھا، کیا وہ اس طرف بھی ختم ہو رہا ہے؟ آپ نے مجھ سے پوچھا ہے شاید؟ جی آپ سے پوچھا ہے. جی سوری، آپ ریپیٹ کریں گے اپنا سوال؟ میں کہنا آپ سے یہ چاہتا تھا، پوچھنا آپ سے یہ چاہتا تھا کہ چونکہ 5 اگست کو جس طرح وہاں پہ اسٹیٹ سبجیکٹ ختم ہوا، جس پروٹیسٹ میں آپ جا رہی ہیں، چونکہ آپ پروٹیسٹ بھی آپ آج یہی کر رہے ہیں کہ 5 اگست کو اس طرف اسٹیٹ سبجیکٹ ختم ہوا، تو اس طرف جو آئین میں 15ویں ترمیم آ رہی ہے، یہ 15ویں ترمیم بھی کیا اسی کا ایک سلسلہ ہے؟ اچھا دیکھیں، شاید سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آج فرینڈ آف کشمیر کے زیر اہتمام ہم لوگ ڈیلس سے ہیوسٹن جا رہے ہیں انڈین کانسلیٹ کے سامنے اپنا احتجاج، اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرانے کے لیے. اور صرف ڈیلس سے ہی نہیں بلکہ آسٹن سے، ٹیکسس کے مختلف شہروں سے لوگ وہاں پہ جمع ہوں گے.
اور اس بات پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے کہ کشمیری انڈیا کے جبر سے تسلط سے آزادی چاہتے ہیں، جو کہ آج 3 برس مکمل ہو چکے ہیں. پوری جو کشمیر کی وادی ہے اس کو انسانی جیل میں تبدیل کیا جا چکا ہے. وہاں انٹرنیٹ کی سہولتیں موجود نہیں ہیں. وہاں کشمیر کے بچے اپنے جیلوں میں نہیں، اپنے اسکولوں میں نہیں جا سکتے. ان کے جوانوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے. وہاں معیشت تباہ کر دی گئی ہے. اور ایسے سیاہ کالے قوانین وہاں پہ موجود ہیں کہ جن کو اگر انسانیت شرما جائے ان کے حوالے سے جان کے، تو ایسے میں بہت احترام کرتی ہوں میں اپنے ان ساتھیوں کا، اپنے ان بھائیوں کا جو تھرڈ آپشن کی بات کرتے ہیں، جو خود مختار کشمیر کی بات کرتے ہیں. اور میرا ہمیشہ سے یہ ایک موقف رہا ہے کہ جب ہمیں ہمارا حق خود ارادیت دیا جائے گا، اگر پاکستان کے ساتھ الحاق کے جو حامی ہیں ان کے ووٹ زیادہ ہوں گے تو ہم ان کی رائے کا احترام کریں گے. لیکن اگر میرے وہ بھائی وہ بہنیں جو یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں خود مختار رہنا ہے، اگر ان کے ووٹ زیادہ ہوں گے تو ہم ان کی رائے کا احترام کریں گے. اور بذات خود میں الحاق پاکستان کی حامی ہوں اور مجھے اس میں کوئی شرمندگی نہیں ہے. میں کہیں بھی خائف نہیں ہوں. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ مجھ پہ کوئی اس قسم کے الزامات لگائیں گے کہ میں ISI کے لیے کام کرتی ہوں تو میں ڈر جاؤں گی یا میں پیچھے ہٹ جاؤں گی، تو ایسا نہیں ہے. میں اپنی مرضی سے، میں اپنی خوشی سے علاقے پاکستان کی حامی ہوں. میں اس خاندان میں سے ہوں کہ جس کے بزرگ نے، سردار ابراہیم نے 19 جولائی کو پاکستان بننے سے پہلے پاکستان سے الحاق کا فیصلہ کیا تھا. اور آج جب آپ بات کرتے ہیں 15ویں ترمیم کی، تو آپ کی طرح مجھے بھی اس پہ ناراضگی ہے، مجھے بھی آپ اسی طرح تشویش ہے جس طرح آپ کو یا میرے خود مختار جو ایک نظریہ ہے اس کے بہن بھائیوں کو ہے. لیکن آپ اس کے لیے پاکستان کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے. ہماری شکایتیں اسی طرح ہے جس طرح بلوچستان کے رہنے والوں کی پاکستان سے ہے، جس طرح سندھ میں رہنے والوں کی پاکستان سے ہے، یا پنجاب ہم سمجھتے ہیں کہ نسبتاً پریویلیج علاقہ ہے، ان کی شاید اتنی شکایتیں نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم نے اپنی جو شکایات ہیں، اپنے جو جائز حقوق ہیں، اپنے پیرامیٹرز میں رہتے ہوئے لینے ہیں. اور کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ہم نہ لے سکیں. اور ہم ہر چیز کے لیے پاکستان کو بلیم نہیں کر سکتے. ابھی جو ہمارے ایکس پرائم منسٹر ہے جو نیازی صاحب تھے، وہ کشمیر کے وزیر اعظم تھے، وہ پاکستان کے وزیر اعظم نہیں تھے. کشمیر لبریشن سیل میں انہوں نے اپنے حلقے کے زائد جو لوگ ہیں ان کو بھرتی کیا. اگر آپ اپنے گریبان میں جھانکیں، پہلے آپ خود کو درست کریں، پھر آپ باہر جو لوگ ہیں ان سے آپ مطالبہ بھی کر سکتے ہیں، آپ ان کو برا بھلا بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن اب اگر ہمارا اپنا یہ حال ہے کہ کشمیر کی آزادی کے حوالے سے بننے والے سیلوں پہ کس طرح سے سیاسی بھرتیاں کی جائیں گی، تو ہم کسی دوسرے سے کیا شکوہ کر سکتے ہیں. آج جو پوری کشمیری میں وہ سوال نہیں کرتی کہ جو آزاد کشمیر ہے وہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہونا چاہیے تھا. آپ کو کہاں نظر آتی ہے وہ روح؟ کہاں نظر آتی ہے آپ کو کشمیر کے لیڈرز میں وہ طرف؟ لوگ پیسے کی بنیاد پر سیٹیں خریدتے ہیں. اور پاکستان محترمہ آپ کی شکایت پاکستان سے 15ویں آئینی ترمیم پہ اپنی جگہ موجود، لیکن آپ کے ایریے میں، جس ایریے سے آپ بیلونگ کرتی ہیں، وہاں پہ چونکہ پچھلے کافی دنوں سے پونچھ آپریشن ہو رہا ہے، اور پونچھ آپریشن بڑا شدت سے ہو رہا ہے، بہت شدت کیا جا رہا ہے وہاں پہ لوگوں پہ. کیا آپ کو پتا ہے اس کا؟ بالکل مجھے پتا ہے، اور مجھے پتا ہے کہ کس طرح سے عوام سڑکوں پہ آئے، کس طرح سے انہوں نے پولیس کی گاڑیاں چلائی. اور میرا خیال ہے کہ جو یہ وہاں کے رہنے والے ہیں، جو خطہ پنچ کے غیور عوام ہیں، یہ ان کا ایک خاصہ ہے کہ وہ کبھی بھی غلط بات پہ نہ سر جھکاتے ہیں، وہ اپنا سر کٹاتے ہیں، لیکن کبھی بھی جو ناجائز ہے اس کے آگے ہتھیار نہیں پھینکتے. اور پنچ کے غیور عوام ہی تھے جنہوں نے 1948 میں جو یہ خطہ آزاد کشمیر کہلاتا ہے، اس خطے کو آزاد کرانے کے لیے اس ساری جو تحریک کی قیادت کی تھی، جس کی بنا پر جو ہم ایک آزاد خطہ ہے اس کو لے پائے، اور جو کشمیری سکھ چین کا سانس لے رہے ہیں، وہ خطہ پنچ کے جو غیور لوگ تھے ان کی قیادت کی وجہ سے یہ ممکن ہو پایا. اور آج جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ جس پہ ہم یہ سمجھیں کہ ایسا ہو رہا ہے کہ ہمیں شاید نہیں کرنا چاہیے تھا یا ہمارے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا. میں بار بار یہ مثال دے رہی ہوں کہ پاکستان کے جو دیگر صوبے ہیں، آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں جو لوگ ہیں ان کو بھی شکایت ہے کہ ان کو پسماندہ رکھا گیا،
جو سندھ کے دور دراز کے دیہات ہیں وہاں بھٹو تو زندہ ہے لیکن جو غریب عوام ہے وہ بیچارے مر رہے ہیں. جس طرح پنجاب میں اگر آپ دیکھیں کہ جو ایک فیوڈل طبقہ ہے وہ تو مراد یافتہ طبقہ ہے, وہ تو پھل پھول رہا ہے, لیکن جو غریب لوگ ہیں, گاؤں کے لوگ ہیں, وہ بیچارے سسک کے اور تڑپ کے اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. اسی طرح خیبر پختونخوا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو چلتی رہیں گی اور ہمیں پورا محترمہ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ کنڈیم کرتی ہیں یہ جو ریاستی دہشت گردی ہو رہی ہے, ریاستی تشدد ہو رہا ہے لوگوں پہ, کیا آپ اس کو کنڈیم کرتی ہیں؟ جو ریاستی دہشت گردی ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. آزاد کشمیر کے باسی ہونے کی حیثیت سے جس طرح سے ہم آج احتجاج کر رہے ہیں آرٹیکل 370-35A کو ریووک کرنے کے خلاف, اسی طرح یہاں بھی ہمیں ایک خصوصی حیثیت حاصل ہے. یہاں کوئی بھی نان کشمیری نہ جگہ خرید سکتا ہے نہ بس سکتا ہے, جبکہ انڈیا میں اب ڈیموگرافک چینجز ہو رہی ہیں. تو اسی طرح کچھ اور بھی ہمارے رائٹس ہیں جن کو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں دیے جائیں اور لوگ اس میں انٹرپٹ نہ کریں. تو اگر ایسا ہو رہا ہے حکومت کی جانب سے تو ہمارا احتجاج بالکل بجا ہے. بالکل محترم, دوبارہ آتا ہوں آپ کے پاس. سردار صاحب آپ کے پاس آ رہا ہوں. دیکھیں محترمہ غزالہ حبیب صاحبہ بھی اس ریاستی دہشت گردی کی مذمت کرتی ہیں جو ہو رہی ہے وہاں پہ, اس کی یہ بھی مذمت کر رہی ہیں. دیکھیں شاہد صاحب, بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بات کہی کہ ہمیں تناظر میں دیکھنی چاہیے کہ 1953 میں جب سردار ابراہیم خان صاحب جن کا یہ ذکر کر رہی ہیں انہوں نے عوامی حقوق کی بات کی تو ایف سی پی سی نے جا کے پونچھ کے اندر آپریشن کیا اور ہزاروں لوگ جو ہے نا وہ مارے گئے وہاں. 1957 کے اندر بھی جو ہے نا ایف سی پی سی نے جا کے جب عوامی حقوق کی بات کی تو وہاں مارا گیا. پھر 1960 کے اندر دریا بیچے گئے. میں نے آپ کو 1974 کے اندر جو ہے نا جب شملہ معاہدہ ہوا تو شملہ معاہدہ کی آڑ میں 90,000 فوجیوں کو چھوڑایا گیا کشمیریوں کی تقسیم کی بنیاد کے اوپر. ہمیں ایک تو یہ ہے کہ ہم محترمہ کو یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ آئی ایس اے کے یہ کام کریں, آپ کا حق ہے, لیکن پاکستان یا کشمیر کے اندر جب ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان جو ہے وہ زرداری کا نام نہیں ہے, پاکستان عمران خان کا نام نہیں ہے, پاکستان گنڈا پور کا نام نہیں ہے, پاکستان قمردان کاریا کا نام نہیں ہے, پاکستان جو ہے وہ شہباز شریف کا نام نہیں ہے, پاکستان 21 کروڑ انسانوں کا نام ہے. اور 21 کروڑ انسانوں میں مزدور کسان جو آج بھی غربت کا شکار ہے, آج بھی افلاس کا شکار ہے, اور ان کے اوپر یہ جو جابر حکمران ہیں جو کسی نہ کبھی کسی شکل میں ہوتے ہیں کبھی کسی شکل میں ہوتے ہیں, اور ان سب کے اوپر جو ہے وہ جنرلز ہیں جو کرپشن بھی کرتے ہیں اور کبھی جو ہے وہ نون کو پالتے ہیں تو اس کو مارتے ہیں, کبھی ایم کیو ایم کو پالتے ہیں اس کو مارتے ہیں, کبھی طالبان بناتے ہیں ان کو پالتے ہیں, کبھی عمران خان صاحب کو پال کے حکومت دیتے ہیں, کبھی عمران خان صاحب کو حکومت سے ہٹاتے ہیں, کبھی پی ڈی ایم کو واپس لاتے ہیں. یہ پورا جو کھیل ہے اس کھیل کو ایک سیاست اور تاریخ کے طالب علم سے ہمیں سمجھنا چاہیے. ہمارے اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ اس طرف بات سن لیں شاہد صاحب, بات سن لیں, ایک طرف جو ہے وہ یاسین ملک صاحب جو ہے وہ اپنی قوم کی آزادی اور اس کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. مودی نے ان کو وکٹمائز کیا ہوا ہے اور وہاں اسٹیٹ سبجیکٹ کا 35A کا 370 کا خاتمہ ہے, وہ قوم حالت جنگ میں ہے. اور دوسری طرف مظفر آباد کو اقتدار کا جو نشہ ہے, جس طرح محترمہ نے بھی ذکر کیا کہ جہاں تجارت ہے, یہاں لیڈر کون سے ہیں, یہاں تو ٹریڈرز ہیں جو پیسے دے کے حکومتیں خریدتے ہیں, پیسے دے کے وزارتیں خریدتے ہیں, اور جو جن کے ملازم ہوتے ہیں سہولت کار اور اعلیٰ کار میں اور مزاحمت کار میں بہت فرق ہوتا ہے. اس سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پونچھ کے جو لوگ ہیں جن کی تحریک 47 میں بھی رہی, 1832 میں رہی, اور اس وقت بھی جو اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے طاقت کے نشے میں اسلام آباد میں بیٹھ کے, چاہے وہ شہباز شریف کی شکل میں ہے, قمرمان کائرہ کی شکل میں ہے, یا جو ہے وہ تنویر الیاس کی شکل میں ہے, کہ وہ طاقت کے ذریعے, شدت کے ذریعے, گرفتاریوں کے ذریعے ہماری آزادی کو ہم سے چھین سکتا ہے, تو اگر ان کے پاس طاقت ہے تو ہمارے پاس غیرت ہے, ہمارے پاس اپنی دھرتی سے پیار ہے. اور اپنی دھرتی سے پیار کے لیے سبز علی خان, ملی خان اور شمس خان نے کھالیں کھچوائی تھی. اپنی دھرتی کے لیے مقبول پر تختہ دار پہ لٹک گئے ہیں. اپنی دھرتی کے لیے یاسین ملک آج بھی جو ہے وہ پوری ہندوستانی قوم کے سامنے ڈٹا ہوا ہے. تو ہم بھی ریاست جموں کشمیر کی سالمیت کے حوالے سے یہ جو 15ویں ترمیم ہے اس غلامانہ دستاویزات کے خلاف, ہم جو ہے 74 کی جو غلامانہ دستاویز ہے اس کے خلاف ہم بھرپور ڈپلومیٹک, پولیٹیکل اور پرامن طریقے سے جدوجہد جاری رکھیں گے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر کے جو وارث ہیں, مالک ہے, وہ ریاست جموں کشمیر کی عوام ہے. ریاست جموں کشمیر کی عوام کے اوپر ہم نہ کسی یزید کو یزیدیت کا حق دیں گے. محرم کا مہینہ ہے, اور جس طرح محرم کے اندر جو ہے وہ امام حسین کے ساتھ ظلم و جبر ہوا, اسی طرح آپ دیکھ کے آئے شاید عزیز عابد عزیز صاحب کو, کہ ان کو زخم, ان کے بلیڈ سے کاٹ کر ان کے اوپر نمک چھڑکا گیا, ان کو مرچیں چھڑکی گئی. تو اس لیے ہماری جو جنگ ہے وہ یزیدیت کے خلاف بھی ہے اور فرعون کے خلاف بھی ہے,
اور ہم शराब دونوں साहब سے यही आजादी पूछना चाहता चाहते हूँ हैं। डॉक्टर साहब से, मैं डॉक्टर साहब से यही पूछना चाहता हूँ कि इनको ये तशद्दुद की इतनी जरूरत क्या पड़ी कि इतना तशद्दुद इनको करना पड़ा? डॉक्टर साहब इतनी क्या जरूरत पड़ी आपको देखें तशद्दुद की? देखें एक चीज़, शाहिद साहब थोड़ा सा फिर चूँकि फरते जज्बात में सरदार साहब बहुत सारी बातें कह जाते हैं। देखें, पाकिस्तान के अंदरूनी मारूजी हालात को पाकिस्तान की हद तक हैं, हम आज़ाद कश्मीर की हद तक हैं, आज़ाद कश्मीर की हद तक उसको बिल्कुल डिस्कस बिल्कुल ठीक है, करेंगे। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, इसको गड़ मिक्स ना करें, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अगर कोई भी गंडापुर साहब आते हैं या कोई भी आते हैं, एक रियासत का आईनी तरीक़ाकार है, एक एक्ट के तहत, और उसके तहत वो आते हैं और जाते हैं, और बाकी सारे मामलात हम पाकिस्तान के साथ वकीलाना या कोई भी मामला है वो उसको तय करते हैं। जहाँ बिल्कुल ठीक है। तक मैं फिर पहली वाली बात जहाँ से आपने मुझे तो कट ऑफ किया था, मैं वहीं से दोबारा आता हूँ। देखें, अगर हुकूमत आज़ाद कश्मीर संजीदा न होती तो मुझे बताएं कि 4 कमेटियां बन चुकी हैं मुज़ाकरात के लिए, चारों कमेटियां हर जगह। डॉक्टर साहब आप इतना तशद्दुद करें, आप लोगों को जेलों में रखें और उसके बाद देखें शाहिद साहब एक चीज़ ये समझें कि जहाँ पे जब प्रोवोकेशन की तकरीरें होंगी, हमले होंगे, आपके JKBS के ऊपर और बाकी सारे चैनल्स के ऊपर, जब पुलिस की गाड़ियों की, जलती हुई गाड़ियों की बारिश के अंदर उनकी तस्वीरें, उनकी वीडियोस आएंगी, तो वो असेंबली आपने वो गाड़ियां तो आपकी पुलिस ने खुद जलाई है, वो गाड़ी तो आपकी पुलिस ने खुद जलाई है जो है ना। देखिए अनवर साहब, ये आपका क्लेम है, वो हाँ आप सही कह रहे होंगे कि उन्होंने गाड़ियां भी खुद जलाई हैं, उन्होंने अपने बंदों को गोलियां भी, उन्होंने एक मिनट शायद मुझे बात पूरी करने दें, बात इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। देखें, जो हमारे जो पुलिस के जवान, गवर्नमेंट की इंतजामिया की गाड़ियां, जाहिद भाई आपका जो एक तर्जुमान है वो डॉक्टर इरफान है, आपका जो तर्जुमान है उसके बयानात उठा के पढ़े ना। मुझे एक चीज अनवर साहब मैं क्लियर कर दूं, वो तर्जमान जहां तक डॉक्टर इरफान का मामला है, उसके ज़िमन में जितने भी हैं, मैं किसी भी स्टेज के ऊपर उसकी तर्जमानी नहीं करूंगा, चूंकि PTI की गवर्नमेंट है। तौसीफ अब्बासी साहब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तर्जमानी करें, आप पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तर्जमानी मैं ये कह रहा हूं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं तहरीक-ए-इंसाफ की तर्जमानी और गवर्नमेंट के मामलात में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तर्जमानी के लिए तौसीफ अब्बासी साहब ने अपना पहले भी पॉलिसी बयान दे दिया, उसको फॉलो करें। जहां तक इरफान साहब PTI का हिस्सा नहीं है आज तक, ये बात इसको समझे, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान हैं, जाहिद साहब वज़ीर-ए-आज़म साहब के तर्जुमान हैं। वो अनवर साहब आप भी समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के जिनके तर्जुमान वो सीख करें। सारा मामला जो है ना, ये जाहिद साहब, ये सारा मामला जो जिस तरह PTI का जो पढ़ा लिखा कारकुन, हम उसकी इज्जत करते हैं, पढ़ा लिखा जो कारकुन है, हम आपकी बात हमारे दिल में भी आपका एहतराम है। हम सारे जो पढ़े लिखे लोग हैं उनकी कदर करते हैं। मुझे अगर थोड़ा सा कंप्लीट करने दें, मैं आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए, जहां तक डॉक्टर इरफान का मामला है और उसका मामले में किरदार है, वो अपनी वजाहत जिनके तर्जुमान है वो खुद देंगे। जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है, आपको पता है कि हमारे लोग भी धरने के अंदर आके अपनी शुरुआत है, लेकिन जो चीजें हमारे ऊपर जबरदस्ती हमारे ऊपर थोपी जा रही है, उसको हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जिस तरह की आज मुझे आप शायद साहब आज भी आप रावलाकोट में, मैंने आपके चैनल के ऊपर और WNN के ऊपर जब मैंने कमांडर साहब की बात सुनी, तो वो तो मरने मारने पे आए हुए हैं, वो तो ऐलान खुदकुश और कत्ल की धमकियां दे रहे हैं। मुझे बताएं, साजिद आजम साहब जो है, साजिद आजम साहब जो है वो PTI के रहनुमा है। साजिद आजम साहब जो अंजुमन ताजरान के प्रेसिडेंट है, वो PTI के रहनुमा है। नहीं कर रहा, मैं कमांडर साहब की बात कर रहा हूँ, मैं उनकी गिरफ्तारी की बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब देखिए, डॉक्टर साहब जो आप अगर रियासती इदारे अगर लोगों को मारेंगे, मरने मारने पे आएंगे, लोगों को मारेंगे, उन पे स्टेट फायर करेंगे, उनके जिस्म काटेंगे, उसमें मिर्ची रखेंगे, उसमें नमक रखेंगे, तो लोग क्या करेंगे? लोग क्या कहेंगे? हम फूल बरसाएंगे। मेरी वज़ीर-ए-आज़म के करीबी हलकों से मेरी उनसे बात हुई है। जहां तक आबद साहब का मामला है, आबद साहब के मामले के ऊपर इंक्वायरी कमेटी बनी हुई है। इंक्वायरी कमेटी अपनी मुफस्सल रिपोर्ट देगी, उसके ऊपर हक़ाइक़ वाज़े हो जाएंगे कि किसने तशद्दुद किया, क्यों किया, उसके बैकग्राउंड क्या है। उस वक्त तक हमें थोड़ा इंतजार कर लेना चाहिए। और इस हद तक इसलिए कि चूंकि बैसियत इंसान, और आपको एक बात शायद साहब, मैं आपको एक बात कर रहा हूँ, क्योंकि ज्यादा मामला आबद की हद तक हाईलाइट हुआ, तो मैं वैसे चूंकि मैं
एक इंसानी हकूक का भी तर्जुमान हूँ, तो मैंने खुद जाके जनाब वज़ीर आज़म को ये बात उनके जिम्मेदारों की ये बात पहुंची कि यह मामला, यह तर्ज अमल किसी तौर पे भी काबिल कबूल नहीं है। इस तरह आज़ाद कश्मीर बेस कैंप का किरदार अदा करेगी, जुल्म का किरदार अदा नहीं कर सकती, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो। इसकी हद तक तो मामला क्लियर हो जाना चाहिए। बाकी मेरी तरफ से अभी भी ये अर्ज है कि जो रावला कोर्ट के जिम्मेदारान हैं, जो पार्टी के जिम्मेदारान हैं, उसमें शामिल हैं, कमेटियां 4 बन चुकी हैं। आप कंडीशंस लगाए बगैर मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात को आगे लेके जाएं। मुज़ाकरात जब होंगे तो उसका कोई हल निकलेगा। जाट भाई आपका ताल्लुक पुंछ से है, आप वज़ीर आज़म साहब को लेके खुद भी वो भी पुंछ से ही हैं, तो आप वज़ीर आज़म साहब को लेके पुंछ में क्यों नहीं जाते? पुंछ में वज़ीर आज़म साहब को और आपको क्या प्रॉब्लम है? डायरेक्ट वज़ीर आज़म साहब खुद चले जाएं, वो हमारे धरती के आदमी है, हमारे इलाके से आदमी है, वो जाएं, जाके इस मसले का हल निकालें। अगर वो पुंछ का ऑपरेशन रोक नहीं सकते, पुंछ का मसला हल नहीं सकते, तो रियासत का मसला कैसे हल करेंगे? एक चीज आपको बता रहा हूँ कि रोशा ऑपरेशन का कोई मामला नहीं है। इक्का दुक्का अगर कार्रवाई हुई है तो उनकी भी एक खास पस मंजर है, उसके ऊपर हो रही है। जहां तक जनाब वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास की बात है, तो वो खुद भी आएंगे, वो पुंछ धरती के रहने वाले हैं, वो खुद बंद हो जाते हैं जाते हैं, ऐसे कोई बात नहीं है, वो आएंगे। और उन्होंने शायद अपने आपसे पहले है कि रावला कोर्ट के माहिदीन के जिरगे में बहुत सारी चीजें क्लियर की, उस राय के ऊपर जाके कमेटियां बनी और कमेटी का स्ट्रक्चर बढ़ाया गया। फिर पहले गुजरा की हद तक रखी गई, फिर गुजरा से उसके अंदर माहिदीन सरदार अर्जिश और सरदार नय्यर अयूब साहब को शामिल किया गया। मैं डॉक्टर साहब मैं क्लियर कर देता हूँ आपको, डॉक्टर साहब मैं क्लियर करता हूँ आपको। सरदार लियाकत अय्याज जो पीपल्स राइट फोरम का हिस्सा थे, मुज़ाकरात के लिए जा रहे थे, मुज़ाकरात 5 बजे होना थे, 4 बजे आपने उनको उठा लिया वहां से, पर मुज़ाकरात कैसे होंगे? देखें एक चीज आपका, लियाकत अय्याज साहब की जहां तक आप बात कर रहे हैं, तो लियाकत अय्याज साहब की पिछली स्पीच को भी मद्देनजर रख के उसके ज़मीन में बात करें। तो वो अपना डॉक्टर साहब जो मुजफ्फराबाद में जो क्या तनवीर इलियास साहब की जो स्पीच है उनकी बात सुने ना। तनवीर इलियास साहब ने जो स्पीच की है, तो वो क्या किसी बाशऊर या कोई सिविलाइज आदमी तकरीर कर सकता है जो उनने पूरे आजादी फंदू को राह का एजेंट डिक्लेयर किया है? सरदार अनवर साहब, ये आपको पता है कि आप पढ़े लिखे इंसान है, मैं आपकी कदर करता हूं, तो आप कम अज कम तनवीर इलियास साहब के उस बयान की भी मजम्मत करें और उस बात की भी मजम्मत करें कि जो उन्हें पूरी कौम को और पूरी कौम की आजादी पसंदों को और कौम प्रस्तों को, यानी कौम प्रस्तों को उन्हें रागा एजेंट डिक्लेयर किया, उनको तो माफी मांगनी चाहिए। आपने उसे, अगर वो होश में नहीं थे तो चलो, जब होश में आए तो उस वक्त तो माफी मांगनी चाहिए उनको। देखें, जहां तक उस मखसूस बयान के ताल्लुक है, उसका भी ताना बाना आपके लोकल एक मामले से जुड़ता है, वो आप समझते हैं कि मैं क्या इशारा कर रहा हूं। लेकिन उसके बाद लोकल भी क्लियर कर देता हूं, तौसीफ अब्बासी साहब ने उसके ऊपर बड़ा वजाहती बयान जारी किया। मैं जाहिद भाई आपकी कदर करता हूं, मैं जाहिद साहब आपकी कदर करता हूं, मैं आपको इख्तियार देता हूं कि आप जो है ना, एक जो लोग अगर मुलव्वस है तो आपकी अदालतें आपकी हैं, जज आपके हैं, आप उनके खिलाफ ट्रायल करें, आप उनको गिरफ्तार करें, ट्रायल करें, अगर वो विक्टिम है तो सजाएं दें। अनवर साहब, मैं इसी चीज को आगे लेके कह रहा हूँ कि मुज़ाकरात होंगे तो कुछ चीजें को आगे मुज़ाकरात चलेंगे तो किसी नतीजे पर पहुंचेंगे। हम यूनिलेटरल ट्रायल करेंगे, वो भी आपके लिए कल मसला बन जाएगा। हम यूनिलेटरल कोई चीज करेंगे, वो आपके लिए प्रॉब्लम बन जाएगा। ठीक है, पूरी दुनिया में हम मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए आलमी सतह पे एफर्ट कर रहे हैं, और आज के दिन आप एक जो हमारा इंटरनल मसला है उसको लेके उलझे हुए। इस दिन के लिए ये मौजू कतन मुनासिब नहीं है। जो भी वहां पे हो रहा है उसके लिए आप इससे पहले रखिए, इसके बाद में, लेकिन आज आप सिर्फ 5 अगस्त के हवाले से बात करें कि 5 अगस्त को आज 3 साल पूरे हो चुके हैं, जो एक बहुत ही फोर्सफुली बर्बरियत जो इंडिया ने की है, और पूरी दुनिया में हमें अपनी आवाज बुलंद करनी चाहिए। अगर हम आपस के इन्हीं इलाकाई झगड़ों में उलझे रहेंगे तो हम दुनिया को अपनी बात कैसे सुना सकेंगे? आज रुके आप, ये सब्ज़ अली साहब है मेरे साथ, ये इनाम शेरवानी है मेरे साथ, ठीक है, ये दिनेश है, ये मैं खुद हूँ, शमीम है मेरे साथ, वो बच्ची आप देखें, हाइका खान, अर्जुमन, ये छोटी सी बच्ची, ये वो लोग हैं जो अपने कामों की छुट्टी की है उन्होंने, ठीक है, तो औरतों ने अपने कामों की छुट्टी की है, घरों के काम छोड़े आदमी, ये लोग वो हैं जो यहाँ के बहुत मशहूर और मारूफ समाजी लोग हैं, जिनको लोग जानते हैं, मानते हैं, पहचानते हैं। छोटी सी बच्ची, ये यहाँ इसलिए हम जा रहे हैं एटीएम कॉन्सुलेट के सामने। मोहतरमा ज़ाला हबीब साहबा ह्यूस्टन में इसी बात पे बारिश वारी खाने को जाके मैंने अकेले 1 घंटे यजमान बनाया रखा है, ठीक है, और हमारा कायद यासीन मलिक आज भी तार जेल में है।
محترمہ کو فنش کرنے دیں. بات نہیں بولا. ہم سارے لوگ ادھر اس لیے جا رہے ہیں اپنے کاموں کی چھٹیاں لے کے. ہمارے کسی کے آئل ویل نہیں ہے پیرنٹس کے کہ ہماری کوئی دولت کی وہ لگی ہو. ہم اپنا نقصان کر کے اپنے پیسوں سے گاڑی میں گیس ڈلوا کے وہ کر کے صرف اس لیے جا رہے ہیں. اور صرف ڈیلس سے نہیں جا رہے, آسٹن سے جا رہے ہیں, ٹیمپل سے جا رہے ہیں. اس لیے جا رہے ہیں کہ پوری دنیا میں اپنی بات یہ پہنچائیں. آج اگر ہم بیٹھ کے ہم یہ لڑ رہے ہیں کہ لیکن محترمہ سوال میرا یہی ہے جس پہ آپ جا رہی ہیں. سوال یہی ہے کہ اگر 5 اگست کو اس طرف اسٹیٹ سبجیکٹ رول ختم ہوا تو اس طرف 15ویں ترمیم کیا اسی کا تسلسل ہے؟ دیکھیں آج آپ شاید صاحب پھر آپ اس کو گورنمنٹ کیوں کر رہے ہیں؟ 15ویں ترمیم ابھی ہوئی نہیں ہے, اس پہ آپ پھر بات کیجیے گا کہ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے اور کیسے ہم روک سکتے ہیں, اور ہم روکیں گے انشاءاللہ. لیکن جو گورنمنٹ ہے, سیٹنگ گورنمنٹ کے 6 منسٹر بیٹھ کے وہ تجویز اگر بنا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہو رہی ہے. نہیں تو یہ پھر آپ شاید صاحب الزام لگا رہے ہیں. میں آپ سے کیٹیگوریکلی کہہ چکا ہوں 6 منسٹر وہاں پہ موجود نہیں تھے. ایسا نہیں ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 15ویں ترمیم کوئی جرم نہیں ہے, نہ جس طرح 14ویں ترمیم کا کوئی جرم تھا, نہ 15ویں ہے, نہ 16ویں ہے, نہ 17ویں ہے, اور نہ آگے والی ہے. حالات کے مطابق جہاں جہاں پہ ضرورت پڑی ترمیمیں ہوتی رہیں گے, لیکن اس کو ترمیم کو کسی خاص کانٹیکس میں. مجھے ایک چیز ہوگی کہ میں جب ہم نے ریاست کی اتھارٹی کو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جو آخری ترمیم جو راجہ فاروق حیدر صاحب نے کیٹیگوریکلی کے پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ جو فاروق حیدر صاحب نے نہیں ہوگی, اس کی اختیارات میں بحث نہیں ہوگی. کشمیر کی اکائی کی حیثیت کے اوپر, کشمیر تحریک آزاد کشمیر کے اوپر جو اثرات پڑنے اس کے حوالے سے کوئی ترمیم کسی قسم کی کسی ذہنوں میں نہیں ہے. جو اس طرح یہ 13-14 ترمیم آزاد کشمیر کے انتظامی معاملات کو حل کرنے کے لیے, اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے کہ جس طرح آپ اس خاص تناظر میں لے کے جا رہے ہیں. اور اس کا ایک پروپیگنڈا ایک مہم شروع ہو چکی ہے پی ٹی آئی کے خلاف. میں نے آپ کو پیراگراف نمبر 5 میں سے UN جہاں پہ لکھا آپ نے مجوزہ, میں نے آپ سے کہا تھا, آپ نے جو مجوزہ شاہد صاحب آپ کے پاس پہنچا آپ اس کا پیرا پڑھ رہے ہیں جو ہمارے پاس ابھی تک اس کو فائنل نہیں ہوا. پی ٹی آئی کے خلاف کوئی بات نہیں ہے. اس وقت قمرزمان قاہرہ جو وہ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے, وہ اور شہباز شریف اس وقت اس 15ویں ترمیم کے ذمہ دار جو ہیں وہ شہباز شریف ہے, وہ قمرزمان قاہرہ ہے, وہ جو پاکستان کے اندر سٹنگ گورنمنٹ ہے وہ ہے, اور جو آزاد کشمیر میں ان کے سہولتکار اور اعلیٰ ہیں وہ ہیں. ہم اس وقت پی ٹی آئی کی بات ہی نہیں کر رہے, اس وقت تو بات کر رہے ہیں ہم پاکستان کی فیڈرل چیف سیکرٹری کی, وزیر امور کشمیر کی, اور پاکستان کی حکومت کی, جن کو خود فوج نے لایا ہوا ہے, اور عمران خان صاحب کی حکومت کو بھی فوج نے ختم کیا, یہ بھی آپ کو معلوم ہے. دیکھیں انور صاحب, ایک چیز آپ کو میں بتاؤں, جہاں تک پاک فوج کا تعلق ہے تو جس طرح آپ نے پہلے کہا تھا کہ پاکستان کی حکومتوں کا نام نہیں ہے, 22 کروڑ عوام کا نام ہے, اسی طرح فوج چند جرنیلوں کا نام نہیں ہے. میں ایگری کرتا ہوں آپ سے, میں ایگری کرتا ہوں فوج کا نام ہے. اور یہ بھی آپ ایگری کریں کہ آج بھی جس پر ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے فوجی بھائی ہر جگہ پہ اوپر اپنی اپنی مورچوں پہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں, ان کی قربانیوں دے رہے ہیں. اور اپنی ساری ہم صاحب آپ سے ایگری کرتے ہیں, ہم ان فوجیوں کی قدر کرتے ہیں, لیکن ہم جنرل باجوہ کی اور جنرل فہد حمید کی آپس کی لڑائی کی جو ہے نا, وہ لڑائی کی بنیاد پہ پوری قوم کا کھلواڑ نہیں چاہتے. پاکستان کی میں اس کے اوپر ڈسکس اس لیے نہیں کرنا چاہتا شاہ صاحب پاکستان ہمارے معاملات میں مداخلت کر رہا ہے تو ہم اس کے معاملات میں کیوں نہ کریں. قمرزمان قاہرہ آ کے میری قوم کو غلام بنا رہا ہے, قمرزمان قاہرہ یا گنڈا پورا کے میری قوم کو غلام بنائے تو وہ میرے قوم میں مداخلت کرے, وہ میرے وسائل لوٹے, وہ میرے دریا لوٹے, وہ 15ویں ترمیم کرے تو میں ان کی بات ہی نہ کروں. انور صاحب, سردار انور صاحب, اس کو تھوڑا سا ٹھنڈے دماغ سے لیں کہ قاہرہ صاحب مظفر آباد آئے سے 2 دن پہلے آئے تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ان کی ایکٹیویٹیز کا بائیکاٹ کر کے پریکٹیکلی ثابت کر دیا کہ ہم کسی ایسے پروسیس کا حصہ نہیں بننا چاہتے. جب ہم کیٹیگوریکل یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس چیز کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں ایکسپٹ کیا جائے, بجائے اس کے اوپر رائزہ نہیں کی جائے, اس کو کیا جائے. ہم اپنی 13ویں ترمیم کی بات تو کرتے ہیں, لیکن آپ ان لوگوں کی, بہنوں کی, ماؤں کی, بیٹیوں کی مصیبتوں کا ذکر کریں کہ جن کو انڈین فوجی بالوں سے پکڑ کے سڑکوں پہ گھسیٹ رہے ہیں, جنہیں آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ کے تحت, پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت, پوٹا کے تحت, ٹاڈا کے تحت, انٹرنیشنل انڈیا ٹیررزم ایکٹ کے تحت, اور ایک فہرست ہے سیاہ قوانین کی. اگر میں بالکل ایگری کرتا ہوں آپ سے, ایگری کرتا ہوں, لیکن ویسی صورتحال ہے, لیکن ویسی صورتحال ہے اس وقت پوچھ میں.
ये आपने चीज शायद साहब ये एनालिसिस किए, मैं शायद साहब एक चीज आपको रिक्वेस्ट शायद करूंगा, साहब जिस तरह ज़ारा ज़ारा हबीब साहबा हबीब की साहब, कदर करते हैं, इनसे ये कहें कि इंग्लैंड के अंदर, ब्रसेल्स के अंदर, और आपने देखा मुजफ्फराबाद के अंदर, और आपने पूरी दुनिया के अंदर यासीन मलिक के हवाले से और हिंदुस्तान के इस एक्ट के हवाले से हम ही सड़कों पर हैं, हम ही जेलों में हैं, और हम ही उसकी भरपूर मजम्मत कर रहे हैं। नहीं, हम ये बात नहीं है। आपके आप साथ ब्रसेल्स के अंदर जाके देखें, इंग्लैंड के अंदर देखें, मुजफ्फराबाद में देखें, दिल्ली में जाके देखें, हम ही उनको ललकार रहे हैं, जो है वो हिंदुस्तान के जो कब्जे के खिलाफ हमारी क़यादत ही फांसियों पे चढ़ी है, हमारी क़यादत ही जेलों में है, और हम उन माओं और बहनों के तहफ़्फ़ुज़ की जंग हम ही लड़ रहे हैं। मकबूल भट्ट जितने आपके लीडर हैं उतने हमारे भी लीडर हैं, यासीन मलिक जितने आप। मैं इसके ऊपर एक अर्ज करना चाह रहा हूँ कि हम आज़ाद कश्मीर के मखसूस हालात के तनाज़र में, पाकिस्तान के बुग़्ज़ के तनाज़र में हम चीज़ों को गवर्नमेंट करके, आपको पता है कि जो ये इंडिया इन्हीं क्लिप्स को फिर बाद उठा के पूरी दुनिया में प्रोपेगेट करता है कि ये देखें जी पाकिस्तान के हम देखें जिस अथॉरिटी, जिस मॉरल अथॉरिटी के ऊपर हम गवर्नमेंट कर रहे हैं। चलो मैं एग्री कर लेता हूँ थोड़ी देर, लेकिन डॉक्टर साहब आबिद अजीज की जो सूरत हाल है आपके सामने, आपने देखी क्या? मैंने आपको जब कह दिया कि आबिद अजीज की सूरत हाल के ऊपर इंक्वायरी कमीशन, एक कमेटी बनी हुई है, वो अपनी इंक्वायरी कमीशन की कोई रिपोर्ट नहीं आई, उसको हॉस्पिटल दोबारा रिपोर्ट आएगी, उसके देखें, उसके अंदर पूरी एक रिपोर्ट बनेगी और रिपोर्ट पब्लिक होगी। ये भी मैं आपसे कह रहा हूँ, मेरी जिम्मेदारी से बात हुई है और कोई है, लेकिन जो ये मिनिस्टर इसमें कुछ चंद काली भेड़ें हैं इसके अंदर शायद साहब, तो वो आइडेंटिफाई होंगी, जो रियासत की इकाई के ऊपर, रियासत के बाशिंदे के ऊपर, रियासत के वजह से किसी खास तनाजर के अंदर अगर कोई इस तरह जुल्म हो रहा है तो इसकी किसी सूरत इजाजत नहीं। मैंने पहले कैटेगरी के लिए बात कही थी, और इसकी जितनी मजम्मत की जाए इसकी इतनी कम है। देखें, एहतजाज अवाम का हक है, जिस तरह अवाम का हक है तो अवाम का ये भी हक है कि वो पूरा मन एहतजाज करे, और गवर्नमेंट का हक है कि उनको वो सारे मौके फराहम करे। देखें, जहां तक बिजली की बात है, 5 मिनट डॉक्टर साहब मेरे पास आखिरी 5 मिनट हैं। 5 मिनट में चूंकि एक क्वेश्चन आखिरी आपसे रखता हूं, बाकी 2 मेहमान भी है मेरे, उनसे भी रखूंगा, लेकिन आपसे क्वेश्चन ये है कि जो आज एक और FIR काटी गई है, वो FIR में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो प्रोटेस्टर थे उस दिन, जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, और FIR में लिखा भी है कि लोग प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे थे कि आटे में सब्सिडी, बिजली पे गैर जो जालमाना किस्म के टैक्सेस थे उनके खात्मे के लिए लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनके लिए भी आपने FIR काट दी। देखें, ये तो आप अभी नोटिस में ला रहे हैं, मुझे इस FIR का नहीं मामले का पता कि आज कोई नई FIR हुई है नहीं हुई, वरना उसके ऊपर मैं अपडेट लेके आपके पास बात कर रहा होता, क्योंकि आप अभी नोटिस में ला रहे हैं। इसको हम देखें एक चीज शाहिद साहब, एक चीज को थोड़ा गारंटी करें कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक बेहतरीन किस्म का अदालती सिस्टम मौजूद है, एक सिस्टम है, एक इंतजामिया का सिस्टम मौजूद है। अगर कोई भी ऐसी एक्टिविटी होती है तो डेफिनेटली FIR कोई हतमी चीज नहीं है, चीजें जो होती हैं वो कोर्ट में प्रूव करनी पड़ती हैं, वहां जाके शो करनी पड़ती हैं। और लेकिन एक चीज है, जाहिद साहब, मोहम्मद हुसैन साहब ने क्या इस्तीफा दे दिया है? मेरी इत्तला में ऐसी अभी तक कोई बात नहीं है। अच्छा, मोहम्मद हुसैन साहब भी आइन में 15वीं तरमीम पे इख्तिलाफ करके मेरा ख्याल है उन्होंने भी ज़राए के मुताबिक इस्तीफा दे दिया, लेकिन अभी तक कंफर्म किसी आज़ाद ज़राए से हमारे पास कोई इत्तला अभी तक मौजूद नहीं है। ऐसे कोई इत्तला ऑफिशियली तौर पे हमारे ग्रुप में भी नहीं आई, ना ऐसा कोई बयान सामने आया है। आज असेंबली की काबीना की, आज़ाद कश्मीर काबीना की मीटिंग हुई है, उसके मिनट्स भी आ गए हैं, उसके अंदर बहुत सारी मजीद चीजें उसके अंदर ऐड की गई हैं। 2600 असामियां एजुकेशन की तख्लीक की गई हैं पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर, मुख्तलिफ एक्ट्स के हवाले से मुख्तलिफ चीजें उसके अंदर डिसाइड की गई हैं, लेकिन जंगलात के हवाले से बहुत अच्छे फैसले किए गए। लेकिन इस तरह का कोई जंगलात पे फिर आपसे प्रोग्राम करूंगा, क्योंकि जंगलात वाला बहुत बड़ा जेन्युइन इशू है, इस पे प्रोग्राम आपसे जरूर बनता है। लेकिन हम हाजिर हैं, जब भी आप बुलाएंगे हम बिल्कुल हाजिर हैं उसके ऊपर, बिल्कुल जंगलात पे बात करेंगे। लेकिन आखिरी चलो मेरे पास 3 मिनट आखिरी बचे हुए हैं, तो 1 मिनट आपको दूंगा। आइन में 15वीं तरमीम और 5 अगस्त का दिन, इस पे आपने 1 मिनट के लिए आपने बात करनी है। सलाह साहब आपसे शुरू करता हूँ। देखिए जी, पहली बात तो यह है कि मैं जाहिद साहब का और ज़ाला साहब का दोनों का कदरदान हूँ, सबकी रिस्पेक्ट है, सबके नज़रियात है, सबके नज़रियात का एहतराम एक सियासी कारकुन की जिम्मेदारी होती है जो तारीख और सियासत के ऊपर यकीन रखता है और तारीख और सियासत का तालिब इल्म होता है। दूसरी बात है कि हमारी आज़ादी पाकिस्तान की आवाम के साथ मशरूत है, और मैं पाकिस्तान की उन गरीब इंसानों की आज़ादी का हमायती हूँ, उन बलोचिस्तान के लोगों के हमायती हूँ। मैं तो फातिमा जिन्ना को जब गद्दारी का एजेंट डिक्लेयर किया गया था और फातिमा जिन्ना का कत्ल हुआ, भुट्टो का कत्ल हुआ, बेनजीर का कत्ल हुआ, उन सब कत्लों के खिलाफ हूँ और उन सब कातलों के खिलाफ हूँ। मैं PTI के जो वर्कर के ऊपर तशद्दुद होता है पाकिस्तान के अंदर, मैं उसके भी खिलाफ हूँ। मैं बुनियादी तौर पर तशद्दुद के खिलाफ हूँ। मैं इंसानी आज़ादी पे यकीन रखता हूँ, और इंसानी आज़ादी तभी शुरू होती है जब हम एक दूसरे की आज़ादी का एहतराम करें। पाकिस्तान हुक्मरान हमारी आज़ादी का एहतराम करें, हम पाकिस्तान का एहतराम करेंगे। और दूसरी बात यह है कि 15वीं तरमीम हो या जो है वो क्या हिंदुस्तान का एक्ट हो,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کا حکمران طبقہ, میں جب بات کرتا ہوں حکمرانوں کی تو اس میں ریاست اور عوام نہیں آتی, چونکہ ہمارے لوگ پڑھتے نہیں ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ریاست کیا چیز ہوتی ہے. ریاست میں, حکومت میں اور سیاست میں بہت فرق ہوتی ہے. حکمران مودی کی مخالفت کا مطلب ہندوستان کے عوام کی مخالفت نہیں ہے, پاکستان کے باجوہ کی یا شہباز شریف کی یا قمر زمان قاہرہ کی مخالفت کا مطلب پاکستان کی مخالفت نہیں ہے, وہ تو خود کسی کے سہولت کار ہیں. اس لیے ہم ہندوستان کے عوام کی بھی آزادی چاہتے ہیں, پاکستان کے عوام کی بھی آزادی چاہتے ہیں, اور کشمیر کی آزادی بھی چاہتے ہیں. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر جو ہے وہ آزاد کشمیر جو ہے, جو ریاست جموں کشمیر متحد ہو کے ہندوستان, پاکستان اور چائنا کے درمیان دوستی کا پل بنے, امن کا پل بنے, تجارت کا پل بنے, اور ہم سب لوگ ایک خطے کے اندر جو یورپی یونین کی طرح رہیں. اور جس طریقے سے آپ بیلجیم کے اندر بیٹھے ہوئے, میں آپ کو پتا پورے یورپ میں آپ کے ساتھ گھوما ہوں, تو جس طریقے سے پورے فرانس, اٹلی اور جرمنی کے درمیان سوئٹزرلینڈ موجود ہے, اس طرح ہم ہندوستان, پاکستان اور چائنا کے درمیان ایک خود مختار و خوشحال کشمیر موجود ہوگا, جو سب کے درمیان دوستی کا پل ہوگا. اسی طور پر 15ویں ترمیم ہو یا مودی کا کوئی ایکٹ ہو, ہم ریاست کی وحدت کے اوپر یقین رکھتے ہیں, ریاست کی شخصیت کے اوپر یقین رکھتے ہیں, عوام کی حق حکمرانی کے اوپر اور حق ملکیت کے اوپر یقین رکھتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, آپ نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں اور عوام کی حاکمیت پہ آپ کا یقین ہے. محترمہ کیا کہتی ہیں, آپ کے لیے آخری منٹ ہے میرا. بہت بہت شکریہ شاہد کہ آپ نے اس دن کے حوالے سے, باوجود آپ کی گھریلو جو پرابلمس تھے, آپ کی امی جی کی طبیعت ناساز تھی, اور ہم سب ان کے لیے دعا ہیں صحتیابی کے لیے, اللہ میاں ان کو جلد از جلد صحتیاب کرے, آمین. کہ آپ نے قومی فریضے کو, اپنی قومی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے ہم سب کو مدعو کیا اور اظہار خیال کا موقع دیا. اور میرا آخر میں سب سے یہی پیغام ہے کہ ہمارے جو بھی اختلافات ہیں, ہم اندر سے جس طرح گھر کا ایک سربراہ ہوتا ہے, بچوں کے آپس میں جو بھی جھگڑے ہوتے ہیں وہ ختم کر کے جب ہم باہر بات کریں تو ایک ہی بات کریں, اور وہ ایک ہی بات یہ ہونی چاہیے کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت جلد از جلد ملنا چاہیے. آج اگر ہم نئے فارمولیز لے کر آئیں گے, آج اگر ہم نئی تراکیب لے کے آئیں گے کہ کس طرح سے ہمیں ان کو کشمیریوں پہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے اور نئی چیزیں کرنی چاہیے, تو گزشتہ 75 سال تو ہمیں ہو گئے ہیں, اور پتہ نہیں ہم کتنے سال پیچھے چلے جائیں گے. تو ابھی ہم سب کو مل کے اور ایک دفعہ جب ہم انڈیا کے شکنجے سے آزاد ہو جائیں, پھر ہم یہ طے کر سکتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے, ہم نے خود مختار رہنا ہے. لیکن پہلا نقطہ, ہمیں اپنے بہن بھائیوں کو اس مصیبت اور آلام سے نجات دلانا ہے جو انڈیا کے قبضے کی وجہ سے ان پہ طاری ہے. تو میری آپ سب سے یہی درخواست ہے, جو بھی آپ کے چینل کے حوالے سے لوگ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, کہ ایک نقطے پہ پہلے یکجا ہو جائیں, انڈیا سے آزادی, اور پھر اس کے بعد جب ہمیں ہمارا حق خود ارادیت مل جائے گا تو ہم سب اپنے فیصلوں کے لیے آزاد ہوں گے. اور چلتے چلتے صرف یہی کہوں گی کہ آگ میری شرار میرے, آگ میری شرار میرے ہیں, یہ سلگتے چنار میرے ہیں, وہ جو کشمیر پر ہوئے ہیں نثار, وہ سبھی جانثار میرے ہیں. واہ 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 واہ. اس کا جواب میں اب چونکہ غزالہ شاعرہ ہیں اور ان کی شاعری کی قدر کرتا ہوں, تو اس کا جواب میں شاعری سے دوں گا معذرت کے ساتھ, کہ کب فیض احمد فراز کا شاعر ہے جو مقبول بٹ صاحب کے کلاس فلو تھے, ان کا ایک قطعہ میں عرض کروں گا کہ کب یاروں کو تسلیم نہیں, کب کوئی عدو انکاری ہے, اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جاں واری ہے, جب ساز سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے, یہ رسم ابھی تک باقی ہے, یہ ریت ابھی تک جاری ہے, زخموں سے بدن گلزار سے ہی, زخموں سے بدن گلزار سے, پر ان کے شکستہ تیر گنو خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے, ہم بہت سیل انگیز سے ہی مگر اہل حوث یہ کیوں بھول گئے, خاک وطن ہے جان اپنی اور جان تو سب کو پیاری. بہت زبردست, بہت زبردست. ڈاکٹر صاحب آپ چونکہ حکمران پارٹی کے بھی تھے, تو آخری منٹ آپ کے لیے. بہت شکریہ شاہد صاحب. اصل میں جس طرح غزالہ حبیل صاحبہ نے اور انور صاحب نے آخر میں اتنی بہترین شاعری کی, ویسے باتیں تو بنتی نہیں ہیں, باتیں ہم پورا گھنٹہ کرتے رہے ہیں, لیکن ایک چیز آپ کو کہوں, آپ کی شاعری سے اس بیٹے چیزوں کو جو ہے میں سننے کی حد تک ہوں, میں بہت شکریہ, اور میں قدر کرتا ہوں غزالہ حبیب صاحبہ کی اور انور صاحب کی اور ان تمام کے جو جس مقطع فکر سے بھی ہیں, جو کشمیر کی آزادی کے لیے, تحریک آزادی کشمیر کو تقویت دینے کے لیے گھروں سے نکلتے ہیں, قلم سے لکھتے ہیں, عملی جدوجہد کرتے ہیں, ان کو. اور بالخصوص آج چونکہ جس طرح غزالہ حبیب صاحبہ نے کہا کہ 5 اگست کا دن ہے, اور آج کا دن آزاد کشمیر, پاکستان, پوری دنیا کے کشمیری ایک یوم سیاہ کے, یوم استحصال کے طور پہ بنا رہے ہیں,
اور اس اتصال کو ہم نے یہ عہد کر کے بنا رہے ہیں کہ ہم جس حالت میں بھی ہوں گے اکٹھے ہوں گے، جس حالت میں بھی ہوں گے یونائٹڈ رہیں گے، اور کشمیر کے اس کشمیر کے باسیوں کو جو پچھلے اتنے عرصے سے ظلم و ستم میں پس رہے ہیں، ہم مل جل کر ان کو آزادی دلائیں گے۔ باقی عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ عوام کہاں جائے گی، جہاں عوام جائے گی وہاں ہم اور آپ بھی ساتھ جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زاہد صاحب، آپ میرے ساتھ موجود تھے۔ محترمہ غزالہ حبیب صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے ساتھ موجود رہیں۔ سردار انور صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے ساتھ موجود رہے۔ خواتین و حضرات، یہ ہم آج پروگرام 15ویں آئینی ترمیم اور راولہ کوٹ پونچھ آپریشن جو تھا اس پہ بات کر رہے تھے۔ آپ نے پروگرام پورا دیکھا، ہم نے کوشش کی دھرنے میں رابطہ کرنے کی، دھرنے میں ہم اس کوشش میں مسلسل لگے رہے کہ دھرنے میں ہم کسی سے بات کر سکیں، کسی ذمہ دار سے، لیکن رپورٹ یہی آئی کہ وہاں پہ انٹرنیٹ بہت ہی لمیٹڈ کر دیا گیا ہے اور ہم بات نہیں کر سکتے وہاں پہ دھرنے میں۔ تو اس لیے خواتین و حضرات، آج کے پروگرام میں اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں رہے گا انتظار۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔